يا حاجة غريبة. أنا ما زلمة ده زلمة ده زلمة ده ملا عباس سلم دار ملا عباس ملا عباس سلم دار المدد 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 شاست حسين بعد شاست حسين دين است حسين سرداد نداد دست در دست يزيد حقاك بنا لا اله است حسين يا علي يا حسين يا علي يا حسين کچھ بھی نہیں جو تیرے کرم کی نظر نہیں سب کچھ ہے تیری ایک کرم کی نگاہ میں مائی باپ انداتا خواجہ معین الدین چشتی مائی باپ انداتا خواجہ سید معین الدین چشتی یہ داغ کہاں تک رنج سہے تم سے نہ کہیں تو کس سے کہیں تم آل نبی اولاد علی سلطان الہند غریب نواز ابھی یہ حوض بھی بالکل خالی ہے پھولوں کی دکان وعلیکم السلام یا مائی باپ انداتا یا غریب نواز المدد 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 معین الدین حسن عالم بنا بسوئے ماں غریبا یک نگاہ یا علی مدد یا حسین المدد